अस्सलामु अलैकुम रहमत ल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक है चांद रात की फ़जीलत। ये जो उन्वान है ये एक अजीब तरीन उन्वान है और एक ऐसा उन्वान है जिससे हमारे बहुत सारे दोस्त अक्सरियत इस चांद रात की फ़जीलत से शनासाई नहीं रखती। तो इस सिलसिले में यहाँ मैं ये बात अर्ज़ करना चाहूँगा कि आम तौर पर जैसे ही रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ होता है तो हर तरफ खुशी होती है, मसाजिद जो हैं वो नमाजियों से भर जाती हैं और अक्सरियत नौजवानों के सरों पर टोपियाँ आ जाती हैं और 2-4 दिन जैसे ही गुज़रते हैं उसके बाद वैसे ही मसाजिद वीरान होना शुरू हो जाती हैं। तो नमाज तरावी में भी शुरू में जोश व खरोश रहता है, उसके बाद वो भी चंद एक नमाजियों पे मुश्तमिल जमात तरावियों की रह जाती है। फिर उसके बाद जब 27 की रात आती है तो फिर एक दफ़ा मसाजिद में लोगों का हुजूम होता है और फिर उसके बाद किस्सा ही तमाम हो जाता है। लोग यूँ समझते हैं कि बस रमज़ानुल मुबारक का इख्तिताम हो चुका है। एज़ अ मुस्लिम ये हमारी बहुत बड़ी बदबख्ती है कि हम रमज़ानुल मुबारक के इन लम्हात से इस्तिफ़ादा नहीं करते और आखिरी जो लम्हात होते हैं वो तो इंतहाई कीमती तरीन होते हैं। आप इस सूरत में ये जहन में रखें कि जिसे मैं और आप चांद रात कहते हैं, इसी चांद रात को सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लैलतुल जाइज़ा इरशाद फरमाया है और अरबी में लैलतुल जाइज़ा का मतलब है इनाम वाली रात। यानी इस रात में अल्लाह ताला शानहू अपने बंदों को रमज़ानुल मुबारक पूरा, जिन्होंने एहतराम अदब रोज़े की हालत में गुजारा, तो अब उन्हें इस रात में इनाम व इकराम से नवाजा जाता है। और ईद का जो दिन होता है, इस पर इंशाअल्लाह मेरी वीडियो बाद में आ जाएगी, उस ईद के दिन को यौमुल जाइज़ा, इनाम का दिन कहा जाता है। लेकिन हम इस चांद रात को मुख्तलिफ़ किस्म की खराफात के अंदर गुम कर देते हैं, ज़ाय कर देते हैं। तो इस सिलसिले में पहली रिवायत आप याद रखें, सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मोमिन इफ्तारी करता है तो हर इफ्तारी के वक्त 10 लाख अफराद जिन पर जहन्नम वाजिब होती है, उन 10 लाख अफराद का नाम जन्नतियों की फहरिस्त में लिख दिया जाता है। ये हर इफ्तारी के वक्त होता है। अच्छा, फिर इसी तरह जब आखिरी इफ्तारी होती है तो यकम रमज़ानुल मुबारक से लेकर आखिर तक जितने अफराद 10-10 लाख के हिसाब से जिनको जन्नतियों की फहरिस्त में लिख दिया गया, अब उतनी ही तादाद रमज़ानुल मुबारक की आखिरी रात इफ्तारी, आखिरी इफ्तारी के वक्त उतने ही लोगों की फिर बख्शिश हो जाती है। यानी करोड़ों लोग हैं जिनका नाम आखिरी इफ्तारी के वक्त जहन्नमियों की फहरिस्त से निकाल कर जन्नतियों की फहरिस्त में लिख दिया जाता है। लेकिन हमारे यहाँ वो चांद देखने और इर्द गिर्द की कैफियत में हम ऐसे महव और मगन होते हैं कि इफ्तारी के वक्त की दुआई हम भूल जाते हैं। और ये जो रात है, हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस शख्स ने 2 रातों को जिंदा रखा, ईद उल फित्र की रात और ईद उल अज़हा की रात, जिस शख्स ने इन 2 रातों को जिंदा रखा तो जिस दिन सबके दिल मर जाएंगे उस दिन
اس شخص کے جس نے عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی راتوں کو زندہ رکھا اس کا دل نہیں مرے گا، حالانکہ اس دن سب کا دل مر جائیں گے۔ اب یہاں دو باتیں سمجھنے کی ہیں۔ ایک بات تو یہ سمجھنی ہے کہ زندہ راتوں کو زندہ رکھنے کا کیا مطلب ہے۔ تو یاد رکھیے، راتوں کو زندہ رکھنے کا مطلب ہے اس رات میں عبادات کرنا، قرآن کریم کی تلاوت کرنا، نوافل پڑھنا، صلاۃ التسبیح ادا کرنا، مسلسل وقت دعاؤں میں گزار دینا، اسے کہتے ہیں راتوں کو زندہ کرنا۔ اور بدلے میں انعام کیا ملے گا کہ جس دن سب کے دل مردہ ہو جائیں گے اس دن ان دو راتوں کو زندہ کرنے والے کے دل مردہ نہیں ہوں گے۔ اور دل مردہ نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ قیامت کے دن جب تمام انسانیت کے ہوش و حواس اڑ جائیں گے کہ کیا بنتا ہے، نام اعمال دائیں ہاتھ میں ملتا ہے، بائیں ہاتھ میں ملتا ہے، نام جنتیوں کی فہرست میں ہے، جہنمیوں کی فہرست میں ہے، اس کیفیت میں ہوش و حواس ختم ہو جائیں گے، انسانیت حواس باختہ ہو جائے گی۔ لیکن جس نے عید الفطر کی رات عبادت کی، عید الاضحیٰ کی رات عبادت کی، ان کے دل مردہ نہیں ہوں گے، وہ خوش و خرم ہوں گے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ شانہ ان کی عبادات کا بدلہ انہیں دے چکے ہوں گے اور ان کا نام جنتیوں کی فہرست میں ہوگا۔ اسی طرح چاند رات کے متعلق دوسری روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ روایت حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے 5 راتوں میں عبادت کی اللہ تعالی شانہ اس پر جنت واجب ہو جاتی ہے۔ جو 5 راتوں کو زندہ کرتا ہے، 5 راتوں میں عبادت کرتا ہے۔ اب وہ 5 راتیں کون سی ہیں؟ ان میں سے ایک رات شب قدر ہے، اور ایک رات 8 ذوالحجہ کی رات، 9 ذوالحجہ کی رات، عید الاضحیٰ کی رات اور عید الفطر کی رات۔ دوبارہ سماعت فرما لیجئے، 8 ذوالحجہ، 9 ذوالحجہ جسے عرفہ بھی کہتے ہیں، 10 ذوالحجہ یعنی قربانی والی عید، عید الاضحیٰ کی رات، عید الفطر کی رات اور شب برات شعبان کی 15ویں رات۔ یہ 5 راتیں جس نے زندہ کی، اس میں عبادات کی، نوافل قرآن کی تلاوت کی، اپنے رب کے سامنے الہا و زاری کرتا رہا، دعا میں گڑ گڑاتا رہا، تو فرمایا کہ آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اس شخص کے اوپر جنت واجب ہے۔ تو معزز ناظرین، آپ اندازہ لگائیں یہ چاند رات کتنی فضائل سے بھرپور ہے، جنت واجب ہو رہی ہے۔ اور جب جنت اس کی وجہ سے واجب ہو جائے تو انسان کے لیے اگر وہ پوری رات عبادت میں گزار دے تو سودا سستا ہے۔ لیکن یہاں ہمارے ہاں پاکستان میں تو روٹین یہ دیکھی جاتی ہے کہ چاند رات جیسے ہی چاند نظر آیا، خوشی کی کیفیت خوشی کی کیفیت اور خوشی کی لہر ہر طرف دوڑ جاتی ہے، اور اس کے بعد خواتین کھانے پکانے کے لیے کچن سنبھال لیتی ہیں کہ صبح کو کیا کیا ڈش تیار کرنی ہے۔ مرد حضرات وہ اپنی شاپنگ میں ہوتے ہیں، اور جو بزنس مین ہیں، کاروباری حضرات ہیں، وہ اس میں مصروف ہوتے ہیں۔ بعض خواتین بازاروں میں شاپنگ کے لیے چلی جاتی ہیں، ساری رات بازار میں اودھم مچا رہتا ہے، اور انسان جو ہیں اس انعام والی رات کو فراموش کر دیتے ہیں۔ اور حیران کن بات یہ ہے کہ جو 10 دن اعتکاف بیٹھے، وہ 10 دن اعتکاف بیٹھنے والی جو شخصیات ہیں ان کی کیا صورتحال ہوتی ہے؟ وہ بھی بازاروں میں گم ہوتے ہیں۔ 10 دن جنہوں نے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت کو زندہ رکھا، شیو نہیں کرائی، اب وہ جا کر سب سے پہلا کام کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ شیو کرا رہے ہوتے ہیں۔ اور اس رات مساجد خالی ہو جاتی ہیں، جو اعتکاف کرنے والے حضرات ہوتے ہیں وہ بھی مسجد میں نہیں آتے۔ مثلا مغرب کے بعد اگر ان کو رخصت ملی، گھر آ گیا، تو عشاء کی نماز میں وہ حضرات نہیں ہوتے، صبح کی نماز میں وہ حضرات نہیں ہوتے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ وہ کسی شاعر نے کہا تھا، حقیقت روایات میں کھو گئی، یہ امت خرافات میں کھو گئی۔ ہم حقائق کی طرف نہیں جا رہے، مصنوعیت کی طرف جا رہے ہیں۔ تو میرا یہ پیغام ہے آپ سب حضرات کو کہ آخری چاند رات، جسے شریعت کی زبان میں لیلۃ الجائزہ، انعام کی رات کہا جاتا ہے، ہم اس رات میں بھی عبادت کو فراموش نہ کریں۔ اور اگر ہم عبادت نہیں کر سکتے تو خدا را
اس رات میں ہم گناہ بھی نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ شان ہو ہمیں اس آخری رات سے استفادہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔